नहीं, अता तारण तो जब खान साहब आ गए तो कोने में चुप गए। आप लोगों ने देखा है ना अदालत में, उसकी मतलब है अगर वो तो दूसरों को आगे कर रहा था, खुद तो जो है वो कोने कदरों में। हाँ जी, खुद सुपरविजन करा था, खुद सारी चीजें वो ऑर्गेनाइज की थी उसने। ये मेन मुल्जिम है आज की जड़बों का, और हम इसके खिलाफ दरखास्त दे रहे हैं कि अता तारड़ जो है उसकी यहाँ आमद, इसकी यहाँ पे वकला को बुलाया जाना, ये फेल है अदालत में निज़ाम जस्टिस को obstruct करने का, कार्य सरकार में मुदाखलत करने का, अदालत को इन्फ्लुएंस करने का, और ये कॉग्निजेबल जराइम है। जिस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत साहब, जो कि आज पेश हुए हैं खान साहब के साथ। शेर अफजल मरवत साहब, ये कहिएगा कि आज अदालत के अंदर क्या कुछ हुआ? नारेबाजी भी हुई, सुना है जो अता तारड़ साहब हैं वो भी वहाँ पर मौजूद है, क्या कुछ हुआ जरा बताइएगा आज की कार्रवाई से मुतालिक। आज जो अदालत में हुआ बहुत ही अनफॉर्चुनेट हुआ है, जिस पे जितना अफसोस किया जाए कम है। आप सबको इल्म है कि इस हवाले से अता तारड़ साहब की ऑडियो जो हैं वो वायरल हैं, जिसमें वो PMLN से वाबस्ता वकला को और वर्कर्स को जो हैं हमायूं दिलावर साहब की अदालत पहुंचने का कह रहे हैं। आज भारी तादाद में इनके वर्कर्स भी आए थे, वकला भी आए थे, और बावजूद इसके कि इलेक्शन कमीशन इसमें मुस्तगीस हैं, ना PMLN का कोई काम है, ना PMLN इसमें पार्टी है, ना मुद्दई है, ना गवाह है, लेकिन अता तारड़ साहब हर पेशी पर इस अदालत में आते हैं। और आज इनकी ऑडियो मैसेज के बाद जो है अदालत में, चूँकि वो काफ़ी तादाद में आए हुए थे और चेयरमैन PTI भी तशरीफ़ लाए थे, तो इनका जो भी इरादा था ये तो बाकायदा अगर इस वाक़ई की तफ्तीश हो जाए तो अच्छा है, क्योंकि इन्होंने अदालत में जो है ऐसे हालात पैदा कर दिए कि जिससे अदालत में जो है बहुत शोर बरपा हुआ, अदालत का जो वो डेकोरम था वो ख़राब किया गया, और जिस पे जज साहब काफ़ी बड़ा फ़रोख्ता थे। हम इस वाक़े की शदीद मज़म्मत करते हैं, और जिन लोगों ने अदालत का डेकोरम ख़राब करने में, वकला के लिबादे में ये लोग आए हुए थे। आजकल बड़ा आसान है अदालतों में घुसना कि जी आप यूनिफॉर्म पहन लें। बहुत सारे नामालूम वकला आ जाए थे जिन्होंने शाउटिंग की, और जज साहब को मैंने इसकी वजाहत भी दी कि ये शाउटिंग जो कर रहे थे और इम्प्रेशन ये दे रहे थे कि गोया ये PTI से वाबस्ता वकला हैं, लेकिन इनका काम तखरीबकारी थी, और ये अदालत में जो है PTI को बदनाम करना चाहते थे। जज साहब से खान साहब खुद भी जो है मुखातिब हुए, और उन्होंने कहा कि अगर हमारे PTI के या ILF के कोई वकला जो हैं उनके किसी हरकत से जनाब को कोई रंज पहुंचा है तो उस पर मैं माजरत करता हूँ। बहरहाल जो हुआ अच्छा नहीं हुआ, और आज हमने प्रपोज किया और जज साहब ने इसके साथ इत्तेफाक किया कि हमारा फोकल पर्सन उनको लिस्ट देगा वकला का, वकला की लिस्ट देगा, और दूसरी साइड से इलेक्शन कमीशन के वकला। तो ये आज फिर ये भी हुआ, आप लोगों ने देखा कि अता तारड़ को धक्के दे के अदालत से बाहर निकाल दिया गया। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, ये कहिएगा कि आपने ऑडियो की बात की, वो ऑडियो उसमें क्या कुछ है, क्या बातें की जा रही हैं, और वो ऑडियो आप तक कैसे पहुंची है? ये ऑडियो तो पूरे पाकिस्तान में अब फैल चुकी है। जज साहब ने भी आज सुनी, उसको सुनाई हमने, और वो आपको जरूरत है तो मैं आपको भेज दूंगा। आप जरा बताइए क्या था ऑडियो में? उसमें जनरली प्रिसाइजली पैगाम ये है कि जी आप लोग ये खान साहब की पेशी पे खान साहब आएंगे और आप लोगों ने पहुंचना है, और वकला ने ज़्यादा तादाद में पहुंचना है। फिर जब आज हमने देखा तो वकला तो नहीं पहुंचे थे, वर्कर को इन्होंने वकला की यूनिफॉर्म पहनाए थे, और वो जो हैं अदालत में घुसे हुए थे। अदालत में जो है पाँव रखने की जगह नहीं थी, बहुत धक्कम पेल थी, शोर शराबा था। तो आज फिर ये होना ही था। जब आप तैयारी करके आते हैं कि हमने ये करना है, ना आपका काम है, ना गवाह है, ना बुलाया गया है, आप अपने वर्करों को वकला की वर्दियां पहना के खान साहब की मौजूदगी में, क्योंकि खान साहब आए हुए थे तो इन्होंने खान साहब को डराने के लिए या उनकी तौहीन करने के लिए यह सारा ड्रामा रचाया। लेकिन के खिलाफ कोई तो अदालत के हवाले से कोई आज जो कुछ अदालत में धक्कम पहली हुआ, जिस तरह वो वकला के साथ है और जिस तरह ऑडियो लीक्स पे उनकी हुई और सोशल मीडिया पे वायरल भी, आप क्या उनके खिलाफ कोई तो अदालत का केस करेंगे बतौर वकील? हम आज जज साहब ने ये इंदिया दिया है कि इस वाक़े की मैं जो है नोटिस जारी करूंगा, और अगर नोटिस जारी करेंगे तो हम ज़रूर अदालत की मुआवनत करेंगे, ताकि जिन लोगों ने अदालत में ये हड़बोंग मचाई उनको करार वाक़ई सज़ा दी जा सके। और चूँकि जो लोग बिला वजह आए थे, मौजूद थे मौके पर,
اور ان کی موجودگی کی کوئی وضاحت نہیں تھی، تو لہذا ان لوگوں کو بھی ہم نام دیں گے کہ جو وابستہ لوگ ہیں ان کو بھی نوٹس، جس میں عطا تارڑ صاحب بھی شامل ہوں گے۔ سر یہ بات یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ آپ کے جو خود مطلب عمران خان صاحب کے کیسز کو فالو کر رہے ہیں، آپ کی بھی کوئی فائلنگ جو ہے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے یا کہ کوئی معاملات، کیا آپ سمجھتے ہیں آپ کو کوئی خدشہ ہے اس طرح کا؟ جی ہمیں علم ہوا ہے، نہ کہ صرف میرے بلکہ خان کی لیگل ٹیم کی، یہ انہوں نے میڈیا ہاؤسز کی خدمات لی ہیں کہ جو خان کے وکلاء ہیں ان کے خلاف انفرادی طور پہ لوگوں کو لایا جائے، ہمارے خلاف بیان دے، کوئی الزامات لگائیں، کردار کشی کریں، اور ہم چونکہ خان کے ساتھ تو کھڑے ہیں، ہم ہر قسم کی جو ہے قیمت جو ہے دینے کو تیار ہیں، لیکن جو بھی آئیں گے اور جو میڈیا ہاؤسز خان کی لیگل ٹیم کی کردار کشی کرے گا، وہ یہ بھی تیاری کر لیں کہ ہم قیامت تک ان کا پیچھا کریں گے، عدالتوں میں رگڑیں گے۔ اگر کوئی غلط خبر چلائی گئی یا کسی وکیل کی کردار کشی کی گئی تو انشاءاللہ ہم انگلینڈ میں بھی جہاں جہاں ان کی براڈ کاسٹ ہوں گی وہاں ہم ان کے خلاف ڈیمیجز اور کمپنسیشن کے کیسز لائیں گے۔ مروا صاحب یہ بتائیں کہ جج کی فیس بک پوسٹیں ہمارے سامنے آئیں، اس کے بعد جج نے اس کو تصدیق کی کہ بالکل یہ میری ہیں۔ آج فرسٹ انٹریکشن تھا عمران خان کا اور جج ہمایوں دلاور کا، کیسا رویہ رہا ہے جج ہمایوں دلاور کا؟ میرا خیال ہے کہ بڑا چارج ماحول تھا، بڑی گرما گرمی تھی۔ خان صاحب جو ہیں اس کی بات کو بھی میرے خیال میں ذرا تھوڑا سا توجہ سے نہیں سنا گیا۔ جو احترام کے قابل ہیں، سابق وزیر اعظم بھی ہیں، ابھی تک تو ملزم ہیں، پھر جو ہے عدالت کے احترام میں آج حاضر ہوئے، انہوں نے اپنا معافی ضمیر عدالت کو بتانے کی کوشش کی، لیکن جو نون کے وکلاء تھے وہ بار بار مداخلت کرتے تھے اور وہ جو ہے شور شرابہ کرتے تھے تاکہ آواز سنائی نہ دے۔ اینی ہاؤ جو ہوا، اس حوالے سے ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اگر کوئی عدالتی پراب ہوتا ہے تو ہم اس میں معاونت کریں گے۔ اچھا، آپ نے کہا کہ نون لیگی وکلا بھی موجود تھے، آپ لوگ بھی موجود تھے، رہنما بھی موجود تھے، عطا تارڑ صاحب وہاں پر موجود تھے، تو کوئی آمنا سامنا ہوا، کوئی گفتگو ہوئی آپ لوگوں کی، یا عمران خان کی اور عطا تارڑ کی آپس میں آپ لوگوں کی کوئی بات چیت ہوئی آپ لوگوں کی؟ نہیں، عطا تارڑ تو جب خان صاحب آ گئے تو کونے میں چھپ گئے، آپ لوگوں نے دیکھا ہے نا عدالت میں، اس کی مطلب ہے اگر وہ تو دوسروں کو آگے کر رہا تھا، خود تو جو ہیں وہ کونے قدروں میں، ہاں جی خود سپرویژن کرا تھا، خود ساری چیزیں وہ آرگنائز کی تھی اس نے، یہ مین ملزم ہے آج کی زڑ بونگ کا، اور ہم اس کے خلاف درخواست دے رہے ہیں کہ عطا تارڑ جو ہیں اس کی یہاں آمد، اس کی یہاں پہ وکلاء کو بلایا جانا، یہ فعل ہیں عدالت میں نظام جسٹس کو ابسٹرکٹ کرنے کا، کار سرکار میں مداخلت کرنے کا، عدالت کو انفلوئنس کرنے کا، اور یہ کاگنیزیبل جرائم ہیں۔ شیر افضل مربت صاحب، آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب کے آتے ہی عطا تارڑ کونے میں چھپ گئے، کیا وجہ تھی ان کی چھپنے کی؟ دیکھیں جی، وہ تو بیسیکلی شرارت کرنا چاہتے تھے، فتنہ پیدا کرنا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے ان وکلاء کو بلایا اور ان کو وکلاء کے لباس پہنایا، اور آئندہ کے لیے اب ہم تمام عدالتوں سے یہ گزارش کریں گے کہ ہم لسٹ پرووائڈ کریں گے، اور جو سرکاری وکلاء ہیں ان کی لسٹ وصول کریں، صرف انہی وکلاء کو عدالت میں خان صاحب کی پیشی کے موقع پر جانے دیا جائے۔ اب آج کی کارروائیوں کے حوالے سے ذرا ہمارے ویورز کو بتائیے گا، آج کیا کیا ریلیف ملا ہے خان صاحب کو سپریم کورٹ اور یہاں سے؟ آج سپریم کورٹ میں جو وکیل صاحب کا مرڈر کا کیس تھا اس میں 9 تاریخ تک جو ہے اس کی گرفتاری پہ قطعاً لگائی گئی ہے۔ دوسرا، آج قدرت اللہ صاحب کی عدالت میں جو نکاح کا میٹر تھا جو چیلنج ہوا تھا ایک پراسرار شخص حنیف کی طرف سے، اس میں خان صاحب کی حاضری لگائی گئی، اس میں ہم نے مینٹینیبلٹی کی درخواست دی، جس پہ جج صاحب نے کہا کہ میں 26 تاریخ پہ اس پہ سماعت کروں گا۔ اس کے علاوہ جو ہے زیبا چودھری صاحبہ کا جو میٹر تھا اس میں خان صاحب کی حاضری، پھر سپرا صاحب کی عدالت میں ہم نے درخواست دی کہ پولیس جہاں پہ آج ہم نے تفتیش جوائن کرنی تھی وہ اب ہمیں پکڑائی نہیں دے رہی ہیں، تاکہ کل کلاں کو یہ کہہ سکے کہ خان صاحب تفتیش کے لیے پھر حاضر نہیں ہوا۔ تو یہ ساری چیزیں ہم عدالت کے نوٹس میں لے آئے۔ آخر میں ایک بات ضرور کرنا چاہوں گا، آپ نے سوال کیا کہ خان کے وکلاء جو ہیں یا لیگل ٹیم جو ہیں ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے، یہ ہراساں کریں، ہمیں زمین میں زندہ گاڑ دیں، دفنائیں یا زمین کے اوپر لٹکائیں، یہ ننگا کریں یا یہ ہمیں کیسوں میں جو ہیں امپلیکیٹ کریں، کچھ بھی کریں، ہم نے خان کے ساتھ رہنا ہے، ہم کڑے رہیں گے اور ہم ڈٹے ہوئے ہیں۔ پرویز خٹک کتنا نقصان پہنچا سکتا ہے آپ کو کے پی میں؟ پرویز خٹک کا اپنا معدہ خراب ہوا ہے آج کل، تو وہ ہمیں کیا نقصان پہنچائے گا؟ شکریہ۔